ہمارے حکمرانوں نے 1989 میں ایک بڑے کنونشن میں جو سائن کیا اور دستخط کیے چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے، پھر 10 سال کے بعد اس کی توسیع کی گئی۔ ہم سمجھتے ہیں یہاں قانون تو ایک ایکٹ بنایا گیا 2016 میں، لیکن جب ہم اپنی معاشرے کو دیکھتے ہیں، جو چھوٹے 7 سال کے یا ٹین ایج کے جو بچے ہیں، اس معاشرے میں یہ لاکھوں کی تعداد میں، کہیں ہوٹلوں میں، کہیں گیرجوں میں یہ کام کر رہے ہیں۔ بہت سے دفعہ ہم نے دیکھے ہیں کہ کچرا بھی اٹھاتے ہیں وہاں، سرمایہ دار لوگ، بڑے لوگ اپنے روٹیاں پھینکتے ہیں، یہ بھی اٹھا کے بیچارہ کھا جاتے ہیں۔ ہم معاشرے کی تعمیر کرنے میں بہت حد تک ناکام رہے۔ اگر ایک غریب کا بیٹا کسی ایکسیڈنٹ میں، اس کے 6 بیٹے رہ گئے اور باپ شہید ہوا، کسی دھماکے میں 100 بندے مر جاتے ہیں، باقی جو بیوہ اور اپنی کی بچیاں ہوتی ہیں، ان کی کفالت کے لیے ہم نے کوئی منصوبہ نہیں بنایا۔ اس کی وجہ سے کہیں ایسے لوگ جو معاشرے کو بگاڑنا چاہتے ہیں، افراتفری و انارکی کی ماحول پیدا کرنا چاہتے ہیں، وہ انہی بچوں کو اٹھا کے ان کی تربیت کرتے ہیں، ان کو برین واش ان کی کرتے ہیں، یہی لوگ خودکش بنتے ہیں اور پورے معاشرے کو ڈمیج کرتے ہیں۔ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے، صرف نشاندہی کرنا ہمارا ذمہ داری نہیں ہے۔ ہم ان بچوں کو کہیں گیرج میں، کہیں ہوٹلوں میں دیکھ کے وہاں سے ہم اٹھاتے ہیں، پھر ان کو کہاں رکھیں؟ اس لیے پچھلے سال بھی سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے ایک بہتر ویژن کے ساتھ ایک سمری بھیجی تھی، اس پہ کام نہیں ہوا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ان بچوں کو جو لاکھوں کی تعداد میں ہیں، ان کا ایجوکیشن ہماری ذمہ داری ہے، ان کی نشو نما ہماری ذمہ داری ہے۔ یہاں بریگیڈیئر رزاق صاحب نے، یہی بچے ہیں جو ایک بہتر انہوں نے ہوم کیئر کے ٹائپ پہ ان کی اس طریقے سے تربیت کر رہے ہیں، ایک ماں کو انہوں نے دیا ہے 10 بچے، اور وہ بہتر طریقے سے وہ اسکول اور ان کی تعلیم، ان کی صحت کے بارے میں ایک بہتر طریقے سے میسج دے رہے ہیں۔ اگر ہم اس پیمانے کو نظر انداز کریں، جو سوشل ویلفیئر کی جو ریکمنڈیشن ہے اس کو نظر انداز کریں، تو یہاں ہر گلی میں جو بلاسٹنگ ہوگی، جو دہشت گردی، ہم اس کو روک نہیں پائیں گے۔ ہم سامنے چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کی تدارک، جو بیسک تدارک ہے، اس کے لیے ہم کام نہیں کر رہے ہیں۔ اس لیے یہ کام صرف قرارداد اور وفاق سے ڈیمانڈ کرنا ہر وقت کچھ ہماری صوبائی گورنمنٹ کی بھی ذمہ داری ہے۔ اس لیے جام صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آنے والے وقت میں جو چائلڈ پروٹیکشن کا جو ہمارا ایکٹ ہے، اس پہ عمل درآمد کے لیے ہم نے ایک بہتر ویژن کی سمری بھیجی ہے۔ امید ہے کہ آنے والے بجٹ میں یہ آ جائے گا۔ تھینک یو جناب۔ شکریہ۔